अस्सलाम वालेकुम, 4 न्यूज़ पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी होस्ट निम्रा महबूब। व्यूअर्स, आज हमारे साथ मौजूद है मिस डाला रुख, जिनको पीके खतून का खिताब दिया गया। आज हम इनसे बात करेंगे कि एक सोसाइटी में लड़की की इज्जत पे क्यों चार चांद लगाए जाते हैं। अगर एक लड़की हमारी सोसाइटी में काम कर रही है तो इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाए तो उसे बड़ा सपोर्ट किया जाता है, बेशक वहाँ पे झाड़ू ही क्यों ना लगा रही हो। लेकिन हमारी सोसाइटी में अगर वही लड़की कोई काम कर रही है, मैनेजर भी है, तो उस पर क्रिटिसिज्म बड़ा किया जाता है। क्या हमारी सोसाइटी, क्या हमारा इस्लाम यही सब कुछ कहता है कि लड़की पे ही पाबंदी है? हमारा इस्लाम ये नहीं कहता लड़कियों के भी कोई हकूक है। अगर लड़कियां कोई काम कर रही हैं तो उस पर क्रिटिसिज्म नहीं करना चाहिए। लड़कों की ब्रेनस्टॉर्म, अगर लड़कों की ब्रेनस्टॉर्म थिंकिंग को किया जाए तो स्टीरियोटाइप थिंकिंग को हम लोग बड़ा सपोर्ट करते हैं कि लड़के जो चीज सोच रहे हैं वो बड़ी ठीक है, लड़के सही कह रहे हैं। वेलकम बैक टू माय शो, कैसी हैं आप? ठीक ठाक, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग मी अगेन। निम्रा, मैंने आपको बताया कि मैं विडो हूँ और 28 साल से मैं जॉब कर रही हूँ। 28 साल कहने को तो बहुत थोड़े लगते हैं ऐसे अगर 60 इयर्स की एज में, मगर 28 इयर्स में बच्चे जवान हो जाते हैं। मैंने काम उससे पहले भी शुरू किया था। आई वॉज अ टीचर। बड़ी रिस्पेक्ट होती थी, हस्बैंड लेने आए आपके तो जिन के हस्बैंड्स आते थे, लेकिन जो अकेली होती थी उनको डिसरिगार्ड किया जाता था, उनको बहुत देखा जाता था बुरी नज़र से। दूसरी चीज़ जो मैंने देखी है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जॉब्स बहुत लिमिटेड कर दी गई थी 80s में और 90s में। टीचर बन जाओ, आप डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ। अब जिन बेचारे गरीब लोग अफोर्ड नहीं कर सकते अपनी बेटियों को डॉक्टर बनाना या इंजीनियर बनाना, डॉक्टर साहब हैं तो भाई उनकी बहुत इज्जत है। अगर वो इंजीनियर हैं तो बहुत कम्पेटिटिव फील्ड है, उसमें आप लड़कियां नहीं आ सकती थी। मुझे बचपन से बहुत शौक था जहाज उड़ाने का और पायलट बनने का, और मैं सबको कहती थी बड़ी होके ना मैं पायलट बनूंगी। सबने कहा फीमेल पायलट्स तो होती ही नहीं है। और जब मैं पहली फीमेल पायलट आयशा से मिली इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे, तो मैंने उसका जाके ख़ास तौर से उसके लाउंज में उससे हाथ मिलाया और उसे मुबारक दी कि आप पाकिस्तान की पहली पायलट बनी है। इतना ज़्यादा डिसरिगार्ड औरतों को किया जाता है। नंबर 1 उनके जेंडर पे कि वो औरत है। नंबर 2, अगर ज़रा सी कोई मॉडर्न खातून आ जाए, वो बेचारी का सर से दुपट्टा हिल जाए नीचे, अगर वो जीन्स पहन ले, अगर वो स्कर्ट पहन ले, अगर वो थोड़ा सा मॉडर्न ड्रेस पहन ले, आधी आस्तीन पहन ले, मेकअप कर ले, ओहो, फिर तो उसके पीछे या रिश्ते आ जाते हैं और या बदनामी आ जाती है। हमारी मार्केट में बहुत ज़्यादा मेरे खिलाफ अब बोला जा रहा है, क्योंकि मैं जीन्स एंड टॉप में भी आके अपनी दुकान में बैठती हूँ और मैं दुपट्टा भी नहीं पहनती। फिर सबसे बड़ी बात, जो चीज़ हमारे पाकिस्तान में और मुसलमानों को पता नहीं है वो ये है, जब औरत एक खास एज को पहुंच जाती है जिसको मेनोपॉज कहते हैं इंग्लिश, उस वक्त के लिए अल्लाह ताला का हुक्म है और सुन्नत रसूल है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था इस वक्त अगर आप पर्दा करें तो अच्छा है और ना करें तो आप पे लाजिम नहीं है। अच्छा, ये चीज तो पाकिस्तान में पता ही नहीं है किसी को। आप किसी से पूछें, मेरी अम्मी को ना मेरे अब्बू अक्सर कहा करते थे जब बुढ़ी हो गई थी, अब तो बुर्का उतार दो, काला बुर्का जहर लगता है मुझे, काला बुर्का पहन के जाती हो। मेरी अम्मी कहती थी अब मुझे शर्म आती है। ये सारी जिंदगी पहनता है ना इंसान तो फिर हया आती है। सारी जिंदगी नहीं पहनते। आप मुझे सिर्फ इतना बताएं, कौन सा मुल्क है सिवाय पाकिस्तान के जहाँ के कमीज शलवार इस्लामिक ड्रेस है? कोई नहीं। ऐसे इंडिया के साथ रहते हुए हम लोगों ने अपना एक मुआहदा किया कि हम लोगों ने ये कमीज शलवार पहनना है ताकि हम हिंदुओं की साड़ी से अलग लेंगे और हम मुसलमान अपना मजहब हो। मेरी बेटी 9 साल की थी, 11 साल की थी, हिफ्ज करने गई, उसको कारी साहब डंडों से मारते थे। वो पजामा और टी शर्ट पहनती थी लंबी कि जी मुसलमानी ड्रेस नहीं है। फिर मैंने उनकी जो ओनर थी, जो बहुत बड़ी आलमा है पाकिस्तान की, उनसे बात की, उन्होंने मौलाना साहब को समझाया। तो हमारी समझ जिस्म, लिबास आपके जिस्म को ढकने के लिए है। जब वही लड़की जीन्स पहन के ग्लोरिया जीन्स में खड़ी होती है, मैकडॉनल्ड्स में खड़ी होती है, और वो छोटे घरों से आती हैं बेचारी 15,000 20,000 तनख्वाह के लिए, तो वो ठीक है। वहाँ सब लड़के खड़े उनको बड़ा स्माइल कर कर के देख रहे थे, हेलो हेलो कैसे हो, और जो प्यारी होती है उनके नंबर भी मांग रहे होते हैं। मैं एक ऐसी मार्केट में बैठी हूँ जहाँ सारे ज़्यादातर दर्जी हैं और अनपढ़ जाहिल लोग हैं। अगर मैंने जीन्स पहन ली, 60 साल की औरत ने, हाय आंटी तो जीन्स पा के आंदी है,
ویکھو جی کی ہو رہا ہے ساڈی تو مارکیٹ. یہ چیزیں جو ہے پڑھا لکھا اور ان پڑھ یہ دونوں میں یہ چیزیں آتی ہیں یا الگ کیٹیگری, یا آج کل پڑھے لکھے بھی جاہل ہیں, تو کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ پڑھے لکھے جو ہے نا اس چیز کو استعمال کرتے ہیں. جب جاب آتی ہے نا, جب جابز ہوتی ہیں, جب آپ کا پروموشن ہونے لگتی ہے, جب آپ کی فائل آتی ہے سب کے سامنے, would you really believe it کہ وہاں یہ پوائنٹ اٹھایا جاتا ہے کہ جو ان کا ڈریس جو ہے نا ذرا نامہذب ہوتا ہے, تو اگر ہم نے ان کو مینیجر بنا دیا تو ہمارے نیچے ساری لڑکیاں جو ہوں گی نا ویسے ہو جائیں گی. اگر کوئی ماڈرن بھی ہے تو اس کو اتنا زیادہ سوسائٹی میں پریشرائز کیا جاتا ہے, اتنا پمپ کیا جاتا ہے کہ وہ لاسٹ میں بلاسٹ ہو جاتی ہے. میں آپ کو مزے کا قصہ سناؤں, ہر دفعہ میں آپ کو ایک قصہ سناتی ہوں. ایک گھر تھا, ہم نے کرائے پہ لینا تھا, تو میں اور میری بیٹی گھر میں اکثر قمیض شلوار نہیں پہنتے, ہم جینز تو نہیں, پجامہ اور ٹی شرٹ پہنتے. دیکھیں میں بلیو کرتی ہوں پاکستان کی سب سے بڑی اکنامک جو ہم فیلئر ہے نا وہ یہ ہے کہ جو برانڈڈ کپڑے نکلے ہیں, ٹھیک ہے, اس نے ایک تو کلاس سسٹم بنا دیا ہے, دوسرا پیسہ ضائع کر دیا ہے. ہم 100 روپے کا پجامہ لیتے ہیں, 100 روپے کی ٹی شرٹ لیتے ہیں, 200 روپے میں ہم گھر میں سارا دن گزارتے ہیں اس کپڑے میں. جلدی تھی, اسٹیٹ ایجنٹ نے کہا کہ جی جلدی سے گھر دیکھ لیں کرائے پہ نہ چڑھ جائے. ہم دونوں نے عبائے پہنے, حجاب لیے اور ہم چل پڑے اس کے ساتھ. پچھلی گلی میں گھر تھا, ہم گئے وہاں, ایک بوڑھی خاتون تھی, ان کی 3 بہویں تھیں. ہم نے بڑا گھر دیکھا, ہمیں اچھا لگا, ہم نے گھر لے لیا کرائے پر. 3-4 دن جب ہم شفٹ ہو گئے رہنے لگے تو میری بیٹی جینز اینڈ ٹاپ میں, کیونکہ وہ کام کرتی ہے مائکروسافٹ ہاؤس میں, یعنی امریکن مائکروسافٹ کمپنی میں کام کرتی ہے, وہ جینز اینڈ ٹی شرٹ پہنتی ہے, قمیض شلوار بھی پہنتی ہے, میں بھی پہنتی ہوں. تو وہ کہنے لگی ارے آپ لوگ تو آئے تھے ابائی میں اور اب آپ جینز پہن رہے ہیں, یہ تو ہمارے ساتھ بڑا انیائے ہو گیا ہے, ہم تو مر جائیں گے. اور میں جب سیڑھیاں چڑھتی تھی تو میرے ساتھ, اگر کیونکہ میرے آرتھرائٹس ہے, جوڑوں کی تکلیف ہے مجھے, تو میں رکشے والے کو کہتی تھی میرے ساتھ بیٹا سامان اوپر تک لے جاؤ, 3rd فلور تک. تو میں راستے میں اگر ان کی بہویں ہوتی تھی تو میں کہتی تھی بیٹا سائڈ پہ ہو جاؤ, غیر آدمی آ رہا ہے. مذہب کیا سکھاتا ہے, میں ان کی رسپیکٹ کرتی تھی, میں ان کے گھر پہ نوک کرتی تھی, جی آدمی اندر آ رہا ہے, ہوئی رسپیکٹ. مگر ان کو میرے جینز پہ اعتراض تھا, میری بیٹی کے جینز پہ اعتراض تھا. سو سارا دن وہ تسبیح لے کے پھرتی تھی, سارے محلے کی خبر ان کو ہوتی تھی, مگر چونکہ وہ قمیض شلوار پہنتی تھی نا تو ان کو ہر چیز کی اجازت تھی. تو جو قمیض شلوار پہنے گا نا وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اور اگر آپ نے عبایا اور حجاب پہنا ہے, میرے ابھی دکان سے ایک عبائے والی خاتون ہینڈ بیگ چوری کر کے لے کے گئی, عبائے کے اندر لپیٹ کر چوری کر گئی. اگر انہوں نے قمیض شلوار پہنا تو شاید وہ نہ چوری کر سکتی. میں نے عبائے, اس کے بعد جب سے عبائے والی عورت میرے دکان میں گھستی ہے, میں اس کے آگے پیچھے دیکھتی رہتی ہوں کہیں کچھ چوری تو نہیں کر رہی, کیونکہ یہ وہی چیز ہے جس کے اندر آپ سب کچھ لپیٹ کے لے جا سکتے. پھر وہیں آ جائیں گے فرسٹ والے انٹرویو پہ کہ جی نالج تو ہے نہیں ہمیں اسلام کا, کتنی کوشش کی ہم نے نالج حاصل کرنے کی, کتنی جستجو کی ہم نے حاصل کرنے کی, کچھ بھی نہیں. اچھا مجھے بتائیے گا کہ عائشہ اکرم جیسے کئی ہزاروں واقعات ہماری سوسائٹی میں سامنے آ رہے ہیں, تو لڑکیاں اپنے حق کی آواز کیسے اٹھا سکتی ہیں؟ عائشہ نے FIR تک بات گئی, پھر اپلیکیشن وتھڈرا کروا لی. آف کورس فیملی کرائسس, قانون بھی ایسا ہے ہمارا کہ وہ بھی فری میں کام نہیں کرتا. دیکھیں پچھلے 20 ایئرز سے PPP کہہ دیں یا نون لیگ کہہ دیں, ان لوگوں نے جہاں عورت کے حقوق کے رائٹس کے لا آئے, انہوں نے اس کو ختم کیے. انہوں نے کہا نہیں کرنا, نہیں کرنا, نہیں کرنا. ایک رات آصف زرداری صاحب آئے 3 بجے اور انہوں نے 2.5 منٹ میں ایک لا پاس کیا کہ جتنے MNA MPAs اور سینیٹرز ہیں ان کو ساری زندگی گاڑیاں ملتی رہیں گی اور پینشنیں ملتی رہیں گی. کیوں بھائی, یہ تو زمیندار ہیں. 2.5 منٹ میں وہ لا پاس ہوا مراد کے لیے, لیکن عورتوں کا لا 25-30 سال ہو گئے نہیں پاس ہو رہا. کیوں نہیں پاس ہو رہا؟ کیونکہ سینٹ میں سارے مرد پڑے ہیں. اچھا مجھے بتائیں, اگر آپ کو پرائم منسٹر بنا دیا جائے تو آپ سب سے پہلے کون سا کام کریں گی؟ سب سے پہلے کام اتنا مشکل, مطلب مجھ سے اپنا گھر نہیں سنبھالا جا رہا, تم چاہ رہی ہو میں پورا ملک سنبھالوں؟ نہیں, امیجن فرسٹ آف آل میٹرک تک ایجوکیشن کمپلسری اینڈ فری فار ایوری سٹیزن آف پاکستان. یہ تو چونکہ ہم مال غنیمت ابھی تک یہ بات شروع نہیں ہوئی. جو اسلام کا فیکٹر تھا وہ یہ تھا کہ اگر میرے گھر کا خرچہ 20 روپے میں چلتا ہے اور میں 100 کما رہی ہوں تو میں نے 80 روپے حکومت کو دینے ہیں. چلو 80 نہ دوں, 20 تو دے دوں. آل اوور دا ورلڈ
ہر شخص اپنی تنخواہ کا کچھ حصہ گورنمنٹ کو دے رہا ہے جو اس کو استعمال ہوتی ہے جب وہ ریٹائر ہوتا ہے. صحیح. عام کمپنیز میں پروویڈنٹ فنڈ ہو رہا ہے, گریجوٹی ہو رہی ہے گورنمنٹ اداروں میں, لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ اسلامی طریقہ یہ ہے کہ سب مسلمان لڑکے اور لڑکیوں کو فرسٹ آف آل تعلیم, اگر تعلیم اتنی امپورٹنٹ نہ ہوتی تو یہ حدیث نہ ہوتی کہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے تمہیں اگر چین بھی جانا ہے تو جاؤ. تعلیم جب ہوگی تو اس سے آگے ہم سب کچھ اچیو کر سکتے ہیں. فرسٹ آف آل ایجوکیشن ہے. انشاءاللہ آئی نو کہ عمران خان یہ ضرور کر لیں گے, میرا ان پہ اتنا اعتقاد ہے. وہ اچھے انسان ہیں, ہی از ناٹ اے پولیٹیشین مگر وہ اچھے انسان ہیں. آئی ہوپ وہ یہ انٹرویو دیکھیں اور اس طرح کچھ ہو جائے. ویورز, امید ہے آج کا پروگرام, آج کے ہمارے گیسٹ پی کے خاتون آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی, جس طرح انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو, اپنا کانسیپٹ ہمارے ویورز کو بتایا. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اپنی ہوسٹ کو اور اپنے گیسٹ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.